والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفينا وحبيبنا وطبيبنا محمد وبارك وسلم قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين الحمد لله اللہ تبارک و تعالی جی کرم سا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جی نگاہ مبارکہ سا توائیں اسا گزرل سال وانگر ان سال بھی ان محفل میں ان جگہ تے شریک آئیوں جے کا محفل حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے شان مبارک میں دے حوالے سا منعقد کئی ویندی آ اللہ دی ذات با برکات تواں اساں کہ انہاں ماڑن دی لسٹ میں رکھیو آ انہیں جماعت سا تواں اساں وابستہ آئیوں جی کا جماعت عاشق رسول آئے سب کو پہروں یہ گال ہر اسلام والے کے ایمان والے کے سمجھن گرجے تو دنیا میں جے کے بھی مذاہب آئیں جے بھی دین آہن انہن سمورن دینن منج جے کو مقبول دین آ جے کو اللہ تبارک و تعالی وٹ پسندیدہ دین آئے وہ دین اسلام آ الحمدللہ تمہاں اساں جے کے ان جگہ تے بیٹھا آئیوں سب سبین جو تعلق دین اسلام سا ہے اللہ کی ذات بابرکات قرآن کریم میں فرمایو وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ تو دین اسلام کے چھڑے جکنے کو بیو دین کو شخص اختیار کندو کہیں بے دین میں داخل تھیندو اللہ تعالیٰ فرمایے دو فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ انہیں کو وہ دین ہرگز قبول نہ کہو ہے نو یہ جگہ تے اللہ فرمائے ورضیت لکم الاسلام دینا تمام جو انہاں ماہن سما راضی آیا انہیں دین میں جو ماہ راضی آیا جے کو دین اسلام آئے یہ گال تمام
ذہن میں رکھو تو اللہ تبارک و تعالی تو مائی بار کو کرے تو اساں جو تعلق کیتا کرے اسلامی گھرانے سان بڑھایو ائے ائیں تو اساں جو تعلق اسلام سان بھی ائے ائیں انہی جماعت سان ہے جکا جماعت عاشق مصطفی ہے صلی اللہ علیہ وسلم دنیا جو دستور ہے تو جکا بھی انسان شے خرید کندو چاہے ٹی وی وٹھے ٹیب وٹھے موبائل وٹھے فرج وٹھے یا کا مشین وٹھے ان سا گڈ جنے پان وہ کھولی دا ہوں تو ان میں کچھ کاغذ نکردا ہیں جے میں ہدایات ہوندی ہے ان میں طور طریقو لکھل ہوندا تو ان شے کے ہن طریقے سا استعمال کرنو ان جو تصویر ہوندی ہیں ان جا فوٹو ہوندا ہیں یہ سمجھو تو دین اسلام جنے اللہ تبارک و تعالی دین اسلام کے تو اساں جے لے دین اسلام کے آندو تو دین اسلام جے سمجھن جے لے تو دین اسلام میں کیڑی شیوں جائز ہیں کیڑی شیوں ناجائز ہیں کیڑی شیوں حلال ہیں کیڑی حرام ہیں چھا حق چھا باطل انی سجے کچھ سمجھن جے لئے اللہ جی ذات با برکات تواں اساں دے قران کریم دیارے موکلیو سبحان اللہ قران کریم کے پڑھبو قران کریم کے سمجھبو اساں کے دین اسلام جی معرفت حاصل تھیندی اساں کے خبر پوندی تے دین اسلام میں دین اسلام جو بنیاد چھا ہے دین اسلام جا اصول کیڑا ہن دین اسلام میں کیڑے طریقے سان ہلڑو ا یہ سجو کچھ اللہ تبارک و تعالی قران کریم میں درج فرمائے چھڈیو ہے ان کو بعد بے نمبر تے یہ گل تو ذہن میں رکھو تو قران کریم کلام ہے اللہ تعالی جو قران کریم اللہ کلام اللہ جو ان کلام جو متکلم اللہ تعالی خود پانا ان کلام جو متکلم اللہ تبارک و تعالی خود پانا ان کو علاوہ کلام اللہ جو کلام اللہ جی صفت ہے غور دہی تو گفتگو بدھو ذہن سے بدھو ایک تو میں سمجھا تو مولوی صاحب بیٹھو عبد العزیز گال سمجھ تو ہوں سیفی صاحب بیٹھو ہے کچھ مانو پر جی سجا غور دہی ویندو تو ان شاء اللہ تو سجن کے گال سمجھ میں اندی جو جا گفتگو تمہارے ساموں میں کندم یہ گفتگو ایک تو ان میں قصہ نہ ہوں واقعہ پیش نہ کندم قصہ پیش نہ کندم میں دلیل سے مثال سے آیت مجھے تمہیں گال سمجھانے کی کوشش کندم تو تمہیں یہ گال تب سمجھ دو جدی تمہیں ذہن دے بھی ہو جدی تمہیں غور کرے بھی ہو تو اللہ کی ذات بابرکات جو کلام جو ہے قرآن یہ قرآن کریم اللہ کی صفت ہے تمہیں یہ گال علم میں ہوجن گھرجے تو اللہ جو صفات جکا صفاتی نالا اللہ تعالیٰ جا نوانے ہوئے ہیں جے کہ قرآن کریم پان کھولی نہ ہوں منڈ میں پاٹھے تے لکھل ہوندا ہے ایک پاسے ڈو اللہ جا صفاتی نالا لکھل ہوندا ہے بے پاسے ڈو حضور علیہ الصلوۃ والسلام جا اسم مبارک لکھل ہوندا ہے اللہ جو ذاتی نالو اللہ ہے ایں باقی جے کا اللہ تبارک و تعالی جا نالا ہیں وہ صفاتی نالا ہیں انن صفاتی نالن منج ہکڑو نالو اللہ تبارک و تعالی جو متکلم بھی آئے یعنی کلام کرن وارو ایں اللہ تعالی کلام کیڑو کہوا اللہ تبارک و تعالی جا با کلام آہن ذہن میں رکھو تو اللہ جا کلام با ہن ہک کلام اللہ تبارک و تعالی جو قرآن کریم ایں بیو کلام اللہ تبارک و تعالی جو او آئے جے کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام جی حدیث مبارک ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کہیں کم جو امر فرمایو کہیں کم جو امر فرمایو اے وہ حدیث
جے کہ حدیث قدسی جو درجو رکھے تھی جے کہ حدیث قدسی سڑیو ویندوا جے میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام یہ فرمائندا ان منڈ میں تے ماں کے ماں جو رب ہی فرمائے تو ماں کے ماں جے رب ہی حکم دینوا ماں کے ماں جے رب ہی فرمایوا یعنی ان میں جبرائیل جو وچ میں واسطو نہ ہوندوا ڈائریکٹ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائندا ہیں اللہ تعالی ماں کے اے گال ہی امر دینوا ہن گال جو ہی حکم فرمایوا ہن کے سجو ویندو ہے حدیث قدسی اے ایو بھی رب جو کلام ہے جے کو ظاہر تھیندو ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام دی زبان مبارک تے جن جی تعبیر قران کریم ہن الفاظن سان کیا تو وما ينتق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام دی زبان مبارک مو جے کے کچھ الفاظ نکلن تھا اللہ تبارک و تعالی فرمائے وما ينتق عن الهوى یعنی مطلق حکم دینے کا مقید گال نہ ہے تو صرف مسجد میں ہے گال فرمائیں یا حویلی مبارک میں گال فرمائیں یا سفر میں گال فرمائیں یا مقیم ہجانی صورت میں گال فرمائیں نہ بلکہ مطلق اللہ تبارک و تعالی ہر صورت میں ہر حالت میں ہر زمان میں ہر مکان میں اللہ تبارک و تعالی فرمائے تو وما ينتق عن الهوى کیڑو بھی زمان ہو جائے کیڑو بھی مکان ہو جائے کہیں بھی زمان میں کہیں بھی مکان میں ماں جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام چاہے عصر ہو جائے صبح ہو جائے منجند ہو جائے یا شام ہو جائے یا رات ہو جائے کیڑو بھی لم ہو جائے کیڑو بھی مکان ہو جائے کیڑی بھی جگہ ہو جائے جہاں بھی جگہ تے حضور علیہ الصلوۃ والسلام پانی زبان مبارک مو جے کو الفاظ مبارک کڈھندا ہن جڑے بھی جگہ تے جڑے بھی ٹائم میں کڈھندا ہن اللہ تبارک و تعالی فرمائیں تو وہ زبان مبارک حضور علیہ الصلوۃ والسلام جی استعمال تھیندیا زبان مبارک حضور علیہ الصلوۃ والسلام جی ہوندیا پر ان زبان مبارک تے جو آواز ہوندو وہ رب کائنات ہوندو وما ينتق عن الهوى پانچ ہجروں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی گال نہ ان گلائندا پانچ ہجروں کا بھی گال نہ ان گلائندا اے اللہ تبارک و تعالی قران کریم تو اساں دے دیارے موکلیو دین اسلام جے اصولن کے سمجھن دے لئی دین اسلام جا اصولی مسئلہ دین اسلام جا فروعی مسئلہ یعنی جے کے مسئلہ بنیادی ہن انہن کے بھی سمجھاؤں اے جے کے بنیادی مسائلن میں بیا مسئلہ نکرن تھا انہن کے بھی سمجھاؤں انہی سب کچھ سمجھن دے لئی اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم تمہاں اساں دے دیارے موکلیو ہاں یہ گل تو سمجھو تو قرآن اللہ جی صفت ہے اللہ تبارک و تعالی جی ذات اللہ تبارک و تعالی جی ذات جکا ہے ان اللہ جی ذات جی نہ ابتدا ہے نہ انتہا ہے اللہ تبارک و تعالی جی ذات جی نہ شروعات ہے یہ نہ تھا چاہی سکوں متعین نتھا کرے سکوں فکس نتھا کرے سکوں تو فلانے زمانے کو وٹھی